وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے انڈیا پر واضح کیا ہے کہ اگر پاکستان کا پانی روکا گیا تو اس کو اشتعال انگیزی سمجھا جائے گا اور اس کا جواب دینے میں پاکستان حق بجانب ہوگا۔ وزارت داخلہ میں سندھ تاس معاہدے کے حوالے سے اہم اجلاس کے بعد وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے کہا کہ سندھ تاس معاہدے کی روح سے تین دریاؤں کے پانی پر پاکستان کا خاص حق ہے۔ ہندوستان کی طرف سے پانی روکنے کی کسی بھی کوشش کو اشتعال انگیزی کے مترادف سمجھا جائے گا۔ انہوں نے واضح کیا کہ بھارت کی جانب سے پانی روکنے کی کسی بھی کوشش کا معقول جواب دینے میں پاکستان حق بجانب ہوگا۔ ہندوستان کی حکومت کی طرف سے اس طرح کے بیانات سے دنیا کی آنکھیں کھل جانی چاہیے۔ مودی حکومت کی سخت گیر اور نفرت انگیز پالیسیاں جنوبی ایشیا اور پوری دنیا کے امن کے لیے واضح طور پر ایک خطرہ ہیں۔ واضح رہے کہ بھارتی وزیراعظم نریندر مودی نے حال ہی میں ریاست ہریانہ کے ایک انتخابی جلسے میں پاکستان کو جانے والے پانی کو روکنے کی دھمکی دی تھی، جبکہ دوسری جانب ایک خبر کے مطابق وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ نجی ٹی وی جیو نیوز کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز نواز شریف کو طبیعت ناساز ہونے پر نیب حکام نے انہیں سروسز ہاسپٹل لاہور میں منتقل کیا۔ دوسری جانب سابق وزیر اعظم نواز شریف کے صاحبزادے حسین نواز نے سوشل میڈیا پر ایک رپورٹ پوسٹ کرتے ہوئے والد کو زہر دیے جانے کا خدشہ بھی ظاہر کیا تھا۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے بھی نواز شریف کی صحت کے حوالے سے جاری بیان میں کہا تھا کہ اگر نواز شریف کو کچھ ہوا تو عمران خان کو قتل کا ذمہ دار ٹھہرائیں گے۔ اب ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے سروسز ہسپتال کی انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ نواز شریف کو علاج و معالجے کی بہترین سہولیات فراہم کی جائیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔